بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ سعودی انفو یوٹیوب چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن پی آئی اے کی جانب سے ایک اہم اعلان کیا گیا ہے۔ یہ اعلان ہے سعودی عربیہ میں کوارنٹائن اخراجات کا۔ اگر آپ پی آئی اے کی ٹکٹ خریدتے ہیں تو آپ کو کوارنٹائن پیکج ساتھ میں کتنے کا ملے گا؟ یاد رکھیے گا، جو کوارنٹائن پیکجز آپ لوگوں کے ساتھ میں یہاں پہ شیئر کرنے جا رہا ہوں، کوارنٹائن پیکج علیحدہ ہے، ٹکٹ جب بھی فلائٹس اوپن ہوں گی ٹکٹ کا خرچ علیحدہ سے ہوگا۔ اور یہ آج کی جو اناؤنسمنٹ ہے اس کا قطن مطلب یہ نہیں ہے کہ پاکستان ٹو سعودی عربیہ انٹرنیشنل فلائٹس اوپن ہو گئی ہیں، اس کا مطلب قطن نہیں ہے۔ اس جو ایڈوائزری ہے اس کو یہاں پر ویب سائٹ پر اپ ڈیٹ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جو ہی فلائٹس اوپن ہوں گی، جب بھی اوپن ہوں گی، فلائٹس اوپن ہونے کے بعد اگر آپ پی آئی اے کے ساتھ کوارنٹائن کریں گے، یعنی پی آئی اے کے ساتھ سفر کریں گے اور سعودی عربیہ میں آپ پہنچ کے کوارنٹائن کریں گے تو آپ کو اتنا پیکج مل جائے گا۔ اور یہاں پر جو بنیادی مقاصد ہیں، اگر پی آئی اے کی پالیسی کی بات کریں یا کسی بھی ایئر لائن کی پالیسی کی بات کریں، سعودی عربیہ کے لیے سفر کرنا ہو یا کسی بھی ملک کے لیے سفر کرنا ہو تو آپ کو یہاں پر جتنی بھی ایڈوائزریز ملتی ہیں، وہ پی آئی اے ہو یا کوئی ایئر لائن ہو، ان کی اپنی ایک پالیسی ہوتی ہے اور دوسرے حکومتی اداروں کے ساتھ جو ہی کسی بھی قسم کا کوئی چیز متفق ہو جاتی ہے تو اس کے بعد یہاں پر اسے اپ ڈیٹ کر دیا جاتا ہے۔ پی آئی اے کی جانب سے یہ کانٹریکٹ ان اداروں کے ساتھ کر لیے گئے ہیں۔ آپ لوگوں کو میں بتاتا چلوں کہ سعودی عربیہ میں کوارنٹائن جب بھی آپ نے کرنا ہے، آپ کسی بھی ملک سے سعودی عربیہ کا سفر کر رہے ہوتے ہیں، تو آپ کو جو کوارنٹائن پیکج ہے وہ ایئر لائن ہی دیتی ہے۔ اس سے پہلے جتنے بھی لوگ وایا سعودی عربیہ پہنچ رہے ہیں، چاہے وہ افغانستان سے پہنچتے ہیں یا بحرین سے لوگ پہنچے ہیں، تو تمام کے تمام لوگ جب ایئر لائن کی ٹکٹ خریدتے ہیں تو ان کے ساتھ ہی انہیں پیکج دیا جاتا ہے۔ سعودی گورنمنٹ کی جانب سے اعلان کیا گیا تھا اور اس میں کہا گیا تھا کہ تمام ایئر لائنز کوارنٹائن پیکج دیں گی ٹکٹ کے ساتھ، اور کوارنٹائن پیکج ان ہوٹلز میں ہوں گے جو سعودی گورنمنٹ کی جانب سے اپروڈ کوارنٹائن سینٹر ہیں۔ یہاں پر یہ کوارنٹائن سینٹر آپ کو یہاں پر شو ہو رہی ہیں، یہ پی آئی اے نے ان کوارنٹائن سینٹر کے ساتھ ٹھیکہ کر لیا ہے۔ جب بھی فلائٹس اوپن ہوں گی آپ کو ان سینٹرز میں کوارنٹائن کرنا پڑے گا۔ ان کی پیکیج کتنے ہیں، یہاں پر خرچ آپ کو کتنا ہوگا، وہ بھی آپ لوگوں کو بتاتا ہوں۔ لیکن ایک اور چیز بہت ہی اہم آپ لوگوں کے ساتھ یہاں پہ شیئر کرتا چلوں کہ اگر آپ کو پی آئی اے کی ویب سائٹ پہ کسی بھی قسم کی ٹکٹ بکنگ مل رہی ہے تو آپ غلطی مت کیجیے گا، آپ نے ٹکٹ بک نہیں کرنی۔ ابھی تک فلائٹس اوپن ہونے کے حوالے سے کسی بھی قسم کی کوئی خبر نہیں آئی ہے، کیونکہ نہ ہی تو گاکا کی جانب سے، نہ ہی سعودی وزارت داخلہ کی جانب سے، نہ ہی سعودی وزارت صحت کی جانب سے کسی بھی قسم کی کوئی بھی اناؤنسمنٹ ابھی تک نہیں ہوئی ہے۔ یہ پی آئی اے نے ہی ٹھیکہ کیا ہے ان پرائیویٹ ہوٹلز کے ساتھ اور اس کو اپنی ویب سائٹ پر اپ ڈیٹ کر دیا ہے، اس لیے یہ غلطی مت کیجیے گا۔ اور اس کے علاوہ بھی اگر پی آئی اے کے علاوہ بھی کسی بھی ایئر لائن کی ویب سائٹ پہ آپ کو کہیں بھی ٹکٹ بکنگ نظر آتی ہے تو آپ ٹکٹ بکنگ مت کیجیے گا، ادروائز آپ کو پرابلم کا سامنا کرنا پڑے گا۔ آپ کی ٹکٹ اسی دن جس دن آپ کی فلائٹ ہوگی اس دن یا اس سے ایک دن پہلے دو دن پہلے کینسل ہو جائے گی، اس کا کوئی فائدہ آپ کو نہیں ہوگا۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ اگر آپ کو سستے والی ٹکٹ مل رہی ہے تو آپ اسے بک کر لیں اور آپ اسے چھوڑ دیں، وہ آپ کی ٹکٹ پڑی رہے، جب فلائٹس اوپن ہوں گی تو اس وقت وہ سستے والی جو پرانی ٹکٹ ہے وہ آپ کو ایڈجسٹ کر دی جائے گی، تو وہ آپ کا فائدہ ضرور ہو سکتا ہے۔ تو چلتے ہیں ان پیکیجز کی جانب، جو یہاں پہ جو پیکیجز کی بات کی گئی ہے، کتنے پیکیج ہیں آپ کو، جس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں ریاض کے لیے یہ 2700 ریال کا یہ پیکیج آپ کو مل رہا ہے، اور یہ ٹرپ ہے آئی ٹرپ ایک ویب سائٹ ہے یہ والے دے رہی ہیں۔ آپ ان ویب سائٹ سے بھی بکنگ کر سکتے ہیں، جس طرح آپ پی آئی اے کی اگر آن لائن آپ ٹکٹ بکنگ کرتے ہیں تو آپ علیحدہ سے کسی ویب سائٹ پہ جا کے جو اپروڈ ہوٹلز ہیں سعودی عربیہ کے جہاں پہ آپ کوارنٹائن کر سکتے ہیں، ان میں سے کسی کی بھی آپ ٹکٹ کر سکتے ہیں۔ لیکن بہتر یہی رہے گا کہ آپ جس بھی ایئر لائن سے ایئر ٹکٹ خرید رہے ہوں گے آپ اس کے ساتھ کوارنٹائن پیکج بھی خرید لیں تو وہ آپ کے لیے بہتر ہوگا، نو ٹینشن، ٹینشن فری رہے گا۔ اسی طرح آپ دمام کے لیے دیکھ رہے ہیں، یہاں پہ 2400 ریال کا ہے۔ اب ہم جاتے ہیں ان ہوٹلز کی جانب جو پی آئی اے نے اناؤنس کیے ہیں، تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کوارنٹائن پیکج یہاں پہ مدینہ المنورہ کے لیے ہے آپ کو 2200 ریال کا، اسی طرح 3-star جدہ کے لیے آپ کو 2500 ریال کا مل جائے گا، اسی طرح آپ کو یہاں پہ آپ آ جاتے ہیں تو آپ کو ریاض کے لیے 2200 ریال کا کوارنٹائن پیکج ملے گا، اور اس کے بعد جدہ کے لیے 4-star 4100 ریال کا ہے، اس کے بعد یہاں پہ مدینہ کے لیے 4-star 3300 ریال کا ہے، اور یہاں پر پیکج ہے دمام کے لیے 3-star 2900 ریال کا ہے۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں قیمت کے حساب سے، یہ پوری سلائڈز آپ کے پاس چل رہی ہیں، اس میں بتایا جا رہا ہے کہ کون کون سی فلائٹس
और कौन कौन से सिटीज़ के लिए आपके पैकेज कितने हैं। तो मिनिमम जी आपको पैकेज यहाँ पे मिल रहा है वो 2200 रियाल है। उसके बाद आप जितना बढ़ाते जाएं, अपने जो होटल है उसका ग्रेड बढ़ाते जाएं, तो इसी हिसाब से फैसिलिटीज़ बढ़ाते जाएं, तो इसी हिसाब से क्वारंटाइन पैकेज भी महंगा होता चला जाएगा। मैं एंड में आपको दोबारा ये चीज़ दोहरा देता हूँ कि इस जो आज की जो एडवाइज़री है PIA की, इसका कतन मतलब ये नहीं है कि इंटरनेशनल फ़्लाइट्स ओपन हो गई हैं, और इसका कतन मतलब ये नहीं है कि अगर आपको PIA वेबसाइट पर अगर कोई फ़्लाइट्स शो करवाती है तो आप उसे बुक कर लें, इसका आपको फ़िलहाल कोई फ़ायदा नहीं होगा। बहरहाल, क्योंकि ये मीडिया पर यह खबर आ चुकी है, तो इस वजह से मजबूरी थी कि आप लोगों के साथ पूरी की पूरी जो इन्फॉर्मेशन है सही तरीके से आप लोगों के साथ शेयर की जाए, ताकि आप लोग समझ सकें और आपकी कन्फ्यूजन दूर हो जाए। उम्मीद है आज की इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।